کیا آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ بایا پینی خواتین احتجاج کر رہی ہیں یا تو کچھ فری ملنے والا ہے؟ ارے بھائی ایسا کچھ نہیں ہونے والا، یہاں پہ ہونے جا رہا ہے ایک میوزک شو جس کی انٹری کے لیے یہ بیتاب ہیں۔ یہاں پہ آ رہے ہیں کورین میوزک بینڈ بی ٹی ایس اور یہاں پہ کریں گے پرفارم، اور یہ میوزک شو ہونے جا رہا ہے ریاض کے اسٹیڈیم کنگ عبدالعزیز میں۔ تو آئیے دوستو اس کے آگے دیکھتے ہیں ہوتا ہے کیا۔ اور اس کے علاوہ یہاں پہ ہونے جا رہا ہے بہت ہی ہلا گلا، اور یہ رہے گا 15 دسمبر تک، اور ایک سے ایک میوزک شو ہوگا، انٹرٹینمنٹ ہوگی اور بہت کچھ۔ تو اگر یہ ساری چیزیں آپ دیکھنا چاہ رہے ہیں تو ہمارے ساتھ رہیں۔ اس کے لیے آپ کو میرا چینل کرنا پڑے گا سبسکرائب، اور بیل آئیکن پہ کلک کرنا پڑے گا۔ میری ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں تاکہ آپ کے دوستوں تک یہ پہنچے معلوماتی ویڈیو۔ تو اس کے ساتھ دیں مجھے اجازت، اور ہاں اور کہیں نہیں جائیے گا، پہلے یہ ویڈیو دیکھیں۔ تو مجھے دے دیں اجازت، ہوتے ہیں حاضر ایک نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔Guys, I want to give you so much love and support from this 1,000 miles away, right?